بوزو مسلمانو اسد کوتا محبت کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سار برونٹ جل نبی دعوت اس قول لا الہ الا اللہ لوگ مخالف چبا سار برونٹ کو مخالف سار برونٹ مخالفت کر سوس پتر ابو لہب تبت یدا تم کر مخالفت سار برونٹ کیا ونن تبرک یا محمد نعوذ باللہ دفا گس یا محمد تم ونی جملہ ونن یوت یوت نکی نبی سن زکوار ایس تم سن دون کٹے نکان مز پرسو تم اس کوار مالس یم اس گرس مز بچی آسن نکا بغیر یا تم اس پرسو یم اس طلاق ہے کوری گرس میں تم اس پیٹ کیا گزرا کہ نبی ایس نا کوار مال تمہن ایس نا کوار ان سے محبت جی تم سن نبی سن زکوار ایس کم سن دون نچین نکان مز ابو لاب سن تم دنو دونو مین طلاق میوین تو نبی اس آئی زکوار طلاق ہے قصور کیا زوز یہ کہ کوپاڑوں مسلمان گیس کیا گا سون جانتس گیس گا سون احمد گیس صحیح وقت لگی آئیت میں ان امتی گیس صحیح وقت پر پکون یہ قربانی تے دس نبی ان کمس کا ترس امت اس کا امت کس اس ونیو کس اچھا اچھا اس کی نا تتھائید ونیو کس اچھا اس کا تر دس نبی ان قربانی کیا دون کورن کیا میلے آو طلاق نبی پاس اسم گیا ایک دو لوکن دعوت دی دعوت دیوان طائف واقعی اسو تو بارہ بوزمز نبی درات ایت خون اس خون کس مو جمع بوٹ اس مز اس کم سو نبی پاک کم خطر اس ونیو اس دین اس خطر کم اس خطر ایس قربانی یم اس خطر دنیا آ بنانا یم سن مرتب چو رب اس پت اگر سو چاہے کیا نہ کہ گسک مگر نبی ان یم تمام قربانی کم اس خطر دچن اور سو امت چاہش یوتیو دیکھیں نبی شو دعوت دیما ایکی جائے بیٹھ ون لو کو ای کوسو بیا کو ناوس بالله ویا شو شاید پاگل بیا چون ویا چو مجنون تو توئی تی می ونن کا اشعار ریڈی ونا مشین ویا ویا شیا چین می ایش ونا کنا ای زرا کامن کس کرون قتل سو اعلی ذات خاندان اعتبار مالی اعتبار اس تم ہمیشہ اعلی مگر یہ قربانی یوتیو دگین پتا نفرا نبی اس تم سات پتھر بھی سو نبی پاس چھچن تھک ناوس نبی ان کر عید برداشت ونو اس کیمس خطر ونو اس کیم اس خطر کر برداشت کیا چھنا وہی تے احساس گسا اس سیرت کیا ہے جوان پڑھنا اس سیرت کیا ہے جوان اے موجب چاہیے ون تاکہ ایسی کن لطف اے موجب چاہیے ون تاکہ اس کرو عمل تاکہ اس مانو وچو نبی ان کسا قربانی دس اس خطر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے ایک دو باغ اس مس پتر تو لکھ خزر اس پتر اس پتر باغ وچ پتر اس خزر اور لکھ تم صاف کن بیاک صاحبی اس سید عبداللہ انس عبداللہ چھے کھاکنا انس یا رسول اللہ میرے چھن بچ چھے نبی نے کہا انس عبداللہ ہادی صبح رابعتن ما دم تو شیا عبداللہ آج چھم چوریم تو اخ لکمت ہے چھم نے یڑ مز وطمات یہ قربانی کی مز خطر ہے امت اس خطر سو امت کو سر میں امت بول میں تو احساس اس کت احساس گز گسن ہے سو امت چھوس تو چھو نبی نے کہا قربانی دیس اس خطر کیم قطر تاکہ میں ان امت ایک اس مین طریق اپناؤں ایک اس مینن سنتر پر عمل کروں ایک اس جنتس میں گسن لائق بنوں امس گس حقوقات پتا چلی مول کت چھو منا موج کت چھو منا بین کت چھو منا کھانداری کت چھو منا کور کت چھو منا بوئی کت چھو منا یم تمام عمال پر جانور نش ہٹ انسان سن طریق اس اپناؤں رب تو رب سو رسول گس رئیس کروں نبین ہشتو پنی زندگی پنی قربانی دیت مگر اشن مسلمان احساس گسا نبی سن سیر تی شور اس ترائی نبی سن طریقی ترو اس پارن اپنان خطر چن بالکل دے تیار کی مسلمانو احساس گسا وچو جناب محمد رسول اللہ سن کسا قربانی دیت